अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही। व इन कुन्तुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिही वदऊ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुन्तुम सादिकीन। मोहतरम भाइयों, आज हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 23 इंशाअल्लाह उसका लफ्ज़ी तर्जुमा और मुख्तसर तशरीह जो है वो पढ़ेंगे। पिछली आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम लोगों को अपनी इबादत के मुतल्लक और अपनी रबूबियत के मुतल्लक बताया और ख़ालिस अपनी इबादत के लिए लोगों को हुक्म दिया। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत को लोगों के ऊपर वाज़े करने के लिए इस कुरान मजीद को, इस किताब को चैलेंज के तौर पर पेश कर रहे हैं। इस कुरान मजीद के शुरू में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ी, ये किताब इसमें कोई शक नहीं है। ठीक है, और ये बहुत बड़ा चैलेंज है। जितनी भी किताबें दुनिया में लिखी जाती हैं, जितने भी मुसन्निफ़ीन अपनी किताबें लिखते हैं, वो किताब के दिबाचे में या किताब के आखिर पर एक अबारत लिखते हैं कि हमने इंसानी कोशिश की है इस किताब को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए, लेकिन फिर भी अगर किसी आदमी को हमारी इस किताब में, हमारे इस नुस्खे में कोई गलती, कोई कोताही, कोई कमी नज़र आए तो वो निशानदही करके हमें नुस्खा अरसाल करें, हम अगले एडिशन में इसकी गलती को सुधार देंगे और निकाल देंगे। दुनिया की वाहिद किताब है मेरे भाइयों जिसने किताब के शुरू में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसमें चैलेंज किया ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ी, कि ये वो किताब है जिसके अंदर कोई शक है ही नहीं है। अब आगे चल के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसी चैलेंज को दोहरा रहे हैं। फरमाया व इन कुन्तुम, और अगर हो तुम, फ़ी रैबिन, किसी शक में, मिम्मा, उस चीज़ से, नज़्ज़लना, जो नाज़ल किया हमने, अला अब्दिना, ऊपर अपने बंदे के, फ़अतू, पस ले आओ, बिसूरतिन, कोई सूरत, मिन मिस्लिही, इसकी मिसाल, इसके जैसी, वदऊ, और बुला लाओ, शुहदाअकुम, तुम अपने मददगार, मिन दूनिल्लाही, माँ सिवाय अल्लाह के, इन कुन्तुम, अगर हो तुम, स्वादिकीन, सच्चे। ये अल्लाह ताला ने अपने चैलेंज को दोबारा दोहराया है उन लोगों को दावत तौहीद देने के बाद और अपनी रबूबियत का उन तक पैगाम पहुंचाने के बाद अल्लाह ने कहा कि अगर अब भी तुम किसी शक में हो उस चीज़ के बारे में जो मैंने नाज़िल की है, जो हमने नाज़िल की है, अला अब्दिना, अपने बंदे के ऊपर। हालांकि बंदे सारे ही होते हैं, लेकिन अल्लाह ने ख़ास किया नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब्दिना, हमारे बंदे के ऊपर, यानी जिसको पैगंबर बना के भेजा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस शख्सियत को प्रोमिनेंट वाज़िया कर रहे हैं। और इसी तरह ये वाज़िया होना नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उन लोगों के ऊपर एक हकीकत है। जैसा कि फ़िरौन के दरबार में जादूगरों ने अपना जादू दिखाया और उन्होंने अपने जो हैं वो रस्सियां फेंकी और वो सांप बन गए, तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने उनके ऊपर प्रोमिनेंट किया। कैसे किया कि आपको कहा गया मूसा अलैहिस्सलाम को कि आप अपना आसा, अपनी लाठी फेंकें, वो अज़दहा बन गई और सारे जादूगरों के सांपों को वो खा गई। तो अल्लाह ने अपने नबी को उनसे बढ़ के वाज़े करके दिखाया। इसी तरह अरबों के अंदर फसाहत व बलागत और शायरी और जनाब
بلند و باغ تقاریر کرنے میں لوگوں کا کوئی ثانی نہیں تھا. لوگ ایسی ایسی تقاریر کرتے کہ جادو سحر طاری ہو جاتا لوگوں کے اوپر. ان میں سے اللہ نے ایک امی نبی کو پیدا کیا جو پڑھے لکھے نہیں تھے. پھر انہوں نے اللہ کے اس کلام کو، قرآن کو لوگوں کے اوپر پیش کیا. پھر اللہ نے مزید ان کو واضح کیا. پہلے نمبر پہ کہ ایک ان پڑھ شخص اٹھ کے پھر اللہ نے اس کو نبوت دے دی، اور پھر اس نبی کو پرومیننٹ کیا کہ ان کی زبان میں ایسا اثر رکھ دیا، تاثیر ایسی رکھ دی کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جو یہ کلام سن لیتا تو پھر وہ واپس نہ جاتا. جیسے طفیل دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن سنتے تھے، سنا اور ان پہ سحر طاری ہو گیا. حالانکہ مکہ کے مشرکین نے کیا کہا تھا کہ اس نبی کا قرآن نہ سننا، اس کی تلاوت نہ سننا، ورنہ تمہارے پہ وہ اثر کر جائے گی. انہوں نے کانوں میں روئی ٹھوس لی، لیکن اس کے باوجود جب کانوں میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز ڈلی، آواز آئی، تو دل کی حالت بدل گئی اور وہ ایمان لانے پر مجبور ہو گئے. تو اسی طرح نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عربوں کے اوپر اللہ رب العزت نے پرومیننٹ کیا، واضح کیا، برتری دی. اس لیے کہا نزلنا علی عبدنا، جو چیز نازل کی ہم نے اپنے بندے کے اوپر. تو اللہ نے واضح کیا ان کو. تو اللہ نے کہا اگر تمہیں کسی چیز میں شک ہے فاتو، پس لے آؤ، بسورۃ، اس جیسی صورت، کوئی صورت لے آؤ، من مثلہ ہی، جو اس کی طرح کی ہو. کوئی ایک صورت لے آؤ. اگر تمہیں اتنا ہی ناز ہے اپنی فصاحت و بلاغت پر، اپنی عربی زبان پر اگر تم اتنا ہی ناز کرتے ہو، اگر تم اپنے آپ کو اتنا ہی جناب عربی دان، فصیح و بلیغ، زبان سمجھنے والا سمجھتے ہو، تو ذرا بنا کے لے کے آؤ اس کے جیسی ایک ہی صورت. کسی جگہ پہلے اللہ نے چیلنج کیا، آگے چل کے آئے گا قرآن مجید میں اللہ نے چیلنج کیا اس جیسی کتاب ہی لے کے آؤ. پھر فرمایا 10 آیات لے کے آؤ. ایک جگہ فرمایا کہ 10 آیات لے کے آؤ، اور اب یہ اللہ چیلنج کر رہا کہ ایک چھوٹی سی کوئی صورت ہی بنا کے لے آؤ. اگر تم اتنے کاریگر ہو، اتنے تم فصیح و بلیغ عربی دان ہو. تو آگے اللہ نے فرمایا ودعو، اور یہی نہیں کہا کہ تم صورت بنا کے لے آؤ ایک انسان کو یا ایک قبیلے کو، ایک گروہ کو نہیں کہا ودعو، اور بلا لاؤ شہداءکم، تم اپنے مددگار، اور مددگار بھی اپنے قبیلے سے، رشتہ داروں سے، پڑھے لکھے، یہ نہیں. آگے سنیے، فرمایا ودعو، اور بلا لاؤ شہداءکم، تم اپنے مددگار، من دون اللہ، اللہ کے ماں سوا سارے اکٹھے کر کے لے آؤ، جو تم لا سکتے ہو. من دون اللہ، اللہ کو نہیں تم نے پکارنا مدد کے لیے، اللہ کو چھوڑ کے من دون اللہ ساری دنیا کائنات کے مددگار اکٹھے کر لاؤ. ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو. فرمایا کہ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو، اگر تمہارا یہ خیال ہے کہ یہ کتاب صحیح نہیں ہے، درست نہیں ہے، حق نہیں ہے، اللہ کی طرف سے بھیجی ہوئی نہیں ہے. کچھ لوگ کہتے تھے نا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کہ یہ اپنے پاس سے لکھ لیتے ہیں کتاب، اپنے پاس سے آیات لکھ لیتے ہیں، صورتیں لکھ لیتے ہیں اور ہمیں آگے پڑھ کے سناتے ہیں. تو پھر اللہ نے یہ چیلنج کر دیا کہ اگر تمہیں اس پر یقین نہیں ہے نا جو ہم نے اپنے بندے پہ نازل کیا، تم اگر کسی شک میں پڑے ہوئے ہو تو جاؤ پھر اس کے جیسی ایک ہی صورت لے آؤ بنا کے، اور ساری دنیا کو اپنی مدد کے لیے بلا لو اللہ کے ماں سوا، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو. تو یہ اللہ رب العزت نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو پوری دنیا کے اوپر چھا جانے کے لیے، اس کا پیغام، اس رسالت کا پوری دنیا کو واضح کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے یہ آیت اتاری. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.